ladies and gentlemen, I would like to request a very well-known columnist, Sayyid Muhammad Mehdi. He is from a renowned and most read daily newspaper, Jang. Sir, please. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आप लोगों का भी, और मेरे लिए हमेशा यहाँ आना बहुत खुशी की बात होती है, क्योंकि किसी वक्त में मैं इन्हीं चेयर्स पर बैठकर लोगों को सुनता था, और मैं इसी पंजाब यूनिवर्सिटी से मेरा ताल्लुक़ है। तो डॉक्टर मुसर्रत आबिद ने जब पहली दफ़ा मुझे यहाँ बुलाया था तो उस वक़्त मुझे बेइंतहा खुशी थी, और फिर वक्त के साथ साथ यहाँ बार बार आने का मौका मिला, तो मैं आप लोगों का सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर हम जो हैं वो यहाँ पे बात कर रहे हैं बाबा जी की, तो मैं बाबा जी के हवाले से ये कहना चाह रहा हूँ सबसे पहले कि बाबा जी एक सियासी लीडर भी थे, क्योंकि यहाँ पर बात हुई कि सियासतदानों को और इन लोगों को नहीं बुलाना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि एक सियासी लीडर के लिए आकर खड़े होकर हम बात कर रहे हैं और हम सियासी लीडरों को ना बुलाएं, और आप जैसे स्टूडेंट्स जो काबिल तरीन यूनिवर्सिटी के अंदर बैठे हुए हैं और वो आकर उनसे सवाल और जवाब ही ना करें, तो फिर क्या फ़ायदा है यूनिवर्सिटीज़ का और बाकी चीज़ों का। तो ये मेरा एक ख़्याल है। जो असल में शमशाद साहब चले गए अपनी तकरीर करने के बाद, मेरा उनसे बड़ा पुराना ताल्लुक़ है, तो मैं ये ज़रूर उनके सामने भी कहता, बल्कि चंद और गुज़ारिशात भी पेश करता, लेकिन क्योंकि अब वो चले गए हैं, उन्होंने बाकी मुकर्रीन की बात नहीं सुनी, तो मैं इस बात को ख़त्म करके, तो डॉक्टर वदिया सागर ने कहा था कि डॉक्टर अम्बेडकर और बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अच्छे दोस्त थे और बर्र सगीर को नापाते तासुबात और मुनाफरत से आज़ाद कराने के लिए यकसा तौर पे ख्वाह थे। अगर आज ये दोनों हयात होते तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में पड़ोसी ममालिक के माबैन पुरअमन ताल्लुकात के लिए अपनी तशद्दुद पसंद जो यहाँ बुनियाद परस्ती की हाथों पामाली देखकर बहुत रंजीदा होते। बाबा साहब कायद-ए-आज़म की तरह पुरअमन हकीकत पसंद नज़रियात के हामिल थे। इनके नज़दीक पाकिस्तान और भारत के एक दूसरे के साथ पुरअमन ना रहने की कोई वजह ना थी, लेकिन इन दोनों बुर्दबार रहनुमाओं की बदकिस्मती कहिए कि आज पाक भारत ताल्लुकात में मुनाफरत का जहर घोला जा चुका है। और यहाँ पर साउथ एशिया की बात बार बार हो रही है। साउथ एशिया की एक तंजीम है सार्क, और बहुत सालों से सार्क की कॉन्फ्रेंस इसलिए नहीं हो सकी कि हिंदुस्तान का डेलीगेशन या हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म वो पाकिस्तान नहीं आना चाहते, और पाकिस्तान जो है वो मेज़बान है, और वो ये ख्वाहिश रखते हैं कि पाकिस्तान अपनी मेज़बानी छोड़ दे और किसी और मुल्क को दे दे और वहाँ पर ये कॉन्फ्रेंस हो। तो इस किस्म के हालात के अंदर जो हैं वो हम लोग जो हैं वो जी रहे हैं। शमशाद साहब ने पूरी बात नहीं करी। 97 में जब शमशाद साहब सेक्रेटरी ख़ारजा थे, तो उस वक़्त जो डिक्लेरेशन, लाहौर डिक्लेरेशन की वो कामयाबी की बात कर रहे थे, तो उन्होंने ये नहीं बताया कि उस डिक्लेरेशन को कामयाब करने वाले भी दो सियासतदान ही थे। एक का नाम वाजपेयी था और दूसरे का नाम नवाज़ शरीफ था, और वो बता रहे हैं कि आज वाले दिन भी जो है उसी के ऊपर आगे मामलात जो हैं वो चलेंगे। तो ये सारी बातें जो हैं ये क्योंकि हिंदुस्तान में जो इंसानी आज़ादियों के लिए राजा राम मोहन ने चलाई थी, इसकी रोशनी में हमें दादा भाई नूर जी की जद्दोजहद नज़र आती है। ये बात दिलचस्प है कि जब दादा भाई 1892 में रुकने पार्लियामेंट की हैसियत हासिल की तो बाबा जी 1 बरस के थे। कोलंबिया यूनिवर्सिटी में महाराजा बड़ौदा ने स्कॉलरशिप दे दी। पहली अछूत 1917 में वतन वापस महाराजा ने, मगर रिहाइश के लिए जगह लेने के लिए नाम तक बदलना पड़ा। यूनिवर्सिटी ऑफ कोलंबिया से पढ़कर आ रहे हैं, लेकिन पूरे हिंदुस्तान में उनको कोई रिहाइश की जगह नहीं दे रहा। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद पारसियों के एक हॉस्टल के अंदर उन्होंने रिहाइश इख्तियार की, लेकिन जब पारसियों को पता चला कि ये एक अछूत हैं तो वो लठ बरदार आ गए और उन्होंने निकाल दिया।
اور 8 گھنٹے بابا صاحب کے پاس کوئی رہنے کی جگہ نہیں تھی. اور اس وقت ان کو یہ احساس ہوا کہ صرف پڑھنے سے جو ہے وہ مسئلہ حل نہیں ہوتا کہ وہ مجھے اچھوت کے بجائے کچھ اور سمجھنے لگے، بلکہ اس موقع پر انہوں نے ہندو سوسائٹی کو ایک ایسے مینار سے تشبیہ دی جس میں منزلیں تو ہیں لیکن داخلے کے لیے راستے اور سیڑھی نہیں. ہر شخص اس منزل پر جان دیتا ہے جہاں وہ پیدا ہوا تھا. تو یہ ہے بابا جی کا فلسفی اور ان کی وہ باتیں جو انہوں نے کہی، کیونکہ میں متعدد بار اپنے کالمز میں ان کا ذکر اور ان کی چیزیں کرتا رہا ہوں، تو مجھے ان سے ویسے بھی ایک وہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو بہت ہی مشکل حالات کے اندر آگے بڑھا، اور صرف آگے نہیں بڑھا. آپ لوگوں کے لیے یہ بھی دلچسپی کی بات ہوگی کہ ہندوستان کا جو آج آئین ہے اس آئین کو بنانے والے بھی بابا جی تھے. لیکن اب وہ ایک اور جگہ پہ کیا کہتے ہیں، انہوں نے 1931 میں گول میز کانفرنس میں لنڈن میں وہ تشریف لے گئے اور گاندھی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ مہاتما تیز رفتار بگولے کی مانند ہوتا ہے جو گرد تو بہت اڑاتا ہے پر کچھ دے نہیں پاتا. تو یہ وہ سرکمسٹانسز تھے جس کے اندر وہ کام کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ہندوستان کے ساتھ جانا پسند کیا. اور جو کتاب ہے اس کی جو دوسری دفعہ جب وہ چھپی تو اس کا جو پیش لفظ ہے وہ سابق پاکستان کے نگران وزیر اعظم تھے غلام مصطفیٰ جتوئی. تو جتوئی صاحب نے اس کا پیش لفظ لکھا تھا، اور جتوئی صاحب نے اس کتاب کے اندر لکھا کہ ہندوستان تو آج والے دن تک بابا صاحب سے کچھ حاصل نہیں کر سکا. پاکستان جو ہے وہ کچھ قریب تو پہنچ گیا ہے لیکن بہرحال اس جگہ پہ نہیں پہنچ سکا جس جگہ پہ اسے پہنچنا چاہیے. تو یہ بھی ایک پاکستانی سیاستدان نے ان کے بارے میں کہا تھا. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے. اور آج کے پاکستان اور ہندوستان کا سب سے بڑا مسئلہ انتہا پسندی ہے جس سے بابا جی کو مقابلہ کر رہے تھے. پاکستان میں مسلح انتہا پسندی کا مسئلہ درپیش ہے. کچھ لوگ مسلح ہو کر زور بازو طاقت میں آنا چاہتے ہیں، اور وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت بھی ٹھیک نہیں ہے اور یہ طریقہ بھی ٹھیک نہیں ہے ووٹ والا. پھر وہ یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو حکومت آ گئی ہے وہ کسی نے مسلط کر دی ہے. کس نے مسلط کری؟ کیا وہ پارلیمنٹ سے نہیں آئے لوگ؟ تو کسی نے مسلط نہیں کری ہے. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے. اور جہاں تک یہ بات کرنے کی ہے کہ ہندوستان میں کیا ہو رہا ہے، تو ہندوستان میں بابا جی کا بنایا ہوا دستور تو موجود ہے. عوامی سطح پہ حالات پاکستان سے بترجہ خراب ہے. ابھی حال ہی کا واقعہ ہندوستان کے دارالحکومت دہلی میں 100 سے زیادہ افراد فسادات میں ہلاک ہو گئے. اور یہ صرف ہندوستان کے ایک شہر کا المیہ نہیں، جگہ جگہ کی بات ہے. پاکستان میں ایسی بدقسمتی کراچی میں تو دیکھنے میں آئی ہے، لیکن باقی پاکستان میں اس طرح کا معاملہ نہیں ہوا. لیکن وہاں پر احمد آباد، دہلی، بمبئی اور آج کل جو یو پی کے اندر ہو رہا ہے، خاص طور پہ مدارس کے ساتھ لکھنؤ اور اس کے قریب کے اندر مدرا، یہ ساری چیزیں جو ہیں نا، یہ ایک ایسے شخص کے حوالے سے، کیونکہ آج بات ہو رہی ہے جس نے کوئی صرف دلت کی بات نہیں کری، بلکہ اگر آپ اس کی کتاب پڑھیں تو اس کتاب کے بعد بابا جی یہ کہتے ہیں کہ مجھ سے ہندو بھی خوش نہیں ہیں اور مسلمان بھی خوش نہیں ہیں. اور اپنی آخری عمر میں اس لیے انہوں نے اپنے مذہب کو بھی تبدیل کر لیا تھا اور وہ دھرم شالہ میں رہنے لگے تھے. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جس کے اندر ہم آپ لوگ جی رہے ہیں. لیکن نا امیدی کی کوئی بات نہیں ہے. امید پر ہمیشہ دنیا قائم رہتی ہے. اور ہم اور آپ کیونکہ جو ہے وہ پیس بی اپون ہم سے چیزوں کو لیتے ہیں، تو مکہ کی صورتحال، عرب کی صورتحال جسے اس وقت حجاز کہا جاتا تھا، وہ اس سے بھی کہیں بدتر تھی. لیکن پھر چیزوں کے اندر بہتری آئی. اور جو سوشل ریفارمز کی بات ہے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے بڑھ کر اس پر کسی نے بات نہیں کری. بلکہ جو کارل مارکس اور لینن بھی ہیں، وہ بھی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو کوٹ کرتے ہیں اور ان سے چیزوں کو انہیرٹ. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت
بہت سالوں سے چل رہی ہیں، اور اس میں بہت خوبصورت اضافہ بابا جی کا ہے کہ بابا جی نے بھی اس پر کام کیا اور بر صغیر کے اندر کام کیا. اور بر صغیر کو بر صغیر اس لیے کہا جاتا تھا کہ ایک اتنا بڑا خطہ تھا کہ افغانستان سے لے کے برما تک کہ ایک خود ایک جو تھا وہ کانٹیننٹ تھا. تو اس لیے ہم سب کو امید رکھنی چاہیے اچھے کے لیے. میں حسن صاحب کا خاص طور پہ شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے یہاں پر بلایا، ڈاکٹر امرین صاحبہ کا کہ وہ اس پلیٹ فارم کو انہوں نے آرگنائز کیا. تو میں ایک دفعہ دوبارہ آپ تمام لوگوں کا شکریہ.